أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين صدق الله العظيم. الحمدللہ ابھی آپ کے سامنے سورہ انعام آیت نمبر 83 سے لے کے آیت نمبر 90 تک کی تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی. پہلے ان آیات کا ترجمہ کریں گے اور پھر اس کے بعد مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہے اس کو ذکر کریں گے. وَتِلْكَ اور وہ حجتنا حجت دلیل نہ ہماری اور وہ ہماری دلیل ہے آتینا ہم نے دی یعنی وہ دلیل ہم نے دی ہے کس کو؟ ابراہیم کو علی کا معنی پر قومہ ان کی قوم کے یعنی ان کی قوم کے خلاف ہم نے وہ دلیل ابراہیم علیہ السلام کو دی. نرفع ہم بلند کرتے ہیں اٹھاتے ہیں درجات درجے من نشاء جس کے نشاء ہم چاہتے ہیں. ان ربک بے شک آپ کا رب حکیم حکمت والا ہے علیم خوب جاننے والا ہے علیم خوب جاننے والا ہے. وَوَهَبْنَا لَهُ اور وَهَبْنَا ہم نے تحفہ دیا لہو اسے اسحاق علیہ السلام کا اور ہم نے اسے اسحاق علیہ السلام کا تحفہ دیا. پہلے یہ آیت نمبر 83 کا دوبارہ ترجمہ دیکھیں. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا اور یہ ہماری دلیل ہے جو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو ان کی قوم کے خلاف عطا فرمائی تھی. نرفع درجات من نشاء ہم جس کے درجے چاہتے ہیں بلند کر دیتے ہیں. بے شک آپ کا رب حکمت والا اور جاننے والا ہے. وَوَهَبْنَا اور ہم نے تحفہ دیا لہو اسے
इसहाक अलैहिस्सलाम का, व याकूब और याकूब अलैहिस्सलाम का। कुल्लन हदैना, कुल्लन हर एक को, हदैना हमने हिदायत दी, आतैना, वहबना, हदैना, करअना, ये सब जो है ना माजी माजी है, और इसमें इसको जमा मुतकल्लिम बोलते हैं। हमने दी, हम का माना आ रहा है, आखिर में नून अलिफ ना आ रहा है, नून अलिफ ना, जैसे हम कहते हैं अकलना हमने खाया, शरीबना हमने पिया, करअना हमने तिलावत की, ठीक है, कतबना हमने लिखा। इसी पे वहबना, आतैना, हदैना, ये सारे जुमले हैं। हमने हिदायत दी, वनूहन, और नूह अलैहिस्सलाम को हदैना हमने हिदायत दी, मिन क़ब्लु इससे पहले, व मिन ज़ुर्रियतिही और उनकी औलाद को भी, दाऊद अलैहिस्सलाम को, व सुलेमान और सुलेमान अलैहिस्सलाम को, व अय्यूबा व यूसुफा व मूसा व हारून, व कज़ालिका और इसी तरह, नजजी हम बदला देते हैं, नजजी हम बदला देते हैं, ठीक है, अल मुहसिनीन नेकी करने वालों को। अच्छा देखिए, कलमे के आखिर में नून अलिफ ना आ जाए, हदैना, वहबना, आतैना, ये जमा मुतकल्लिम होता है, यानी हम का तर्जुमा इसमें आता है, और टेंस जो है वो पास्ट का होता है। लेकिन अगर शिरों में नून आ जाए, जैसे नजजी हम बदला देते हैं, ये प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर दोनों के लिए यूज होता है। इसको फेल मुजारे बोलते हैं, हाल के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और फ्यूचर के लिए भी यूज कर सकते हैं। जैसे नशरबु हम पानी पीते हैं, नअकुलु हम खाना खाते हैं, नक़रअु हम तिलावत करते हैं, ठीक है। और इसी तरह हम बदला देते हैं नेकी करने वालों को। ववहबना लहू इसहाक़ व याकूब, कि हमने अता किए उसे यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इसहाक़ और याकूब, और कुल्लन हदैना हर एक को हमने हिदायत दी, और इससे पहले नूह अलैहिस्सलाम को हम हिदायत दे चुके हैं, और उन्हीं की औलाद में से दाऊद, सुलेमान, अय्यूब, यूसुफ, मूसा और हारून को भी, और इसी तरह हम नेकी करने वालों को बदला देते हैं। व ज़करिया व यहया व ईसा व इलियास, कुल्लुन हर एक, मिनस सालिहीन नेकोकारों में से है, नेक लोगों में से है। व इस्माईल वल यसा, इस्माईल, यसा, यूनुस, लूत, व कुल्लन और हर एक को, फज़्ज़लना हमने फजीलत दी। ये फिर वही स्ट्रक्चर आ गया, हदैना, फज़्ज़लना हमने हिदायत दी, हमने फजीलत दी, अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर। वमिन आबाइहिम और इनके बापों में से, व ज़ुर्रियातिहिम और इनकी औलादों में से, व इख्वानिहिम और उनके भाइयों को, वजतबैनाहुम व और इजतबैना, फिर वही आ गया, हमने चुन लिया, इजतबैना, इजतबैना हमने चुन लिया, हम उन्हें, वहदैना और हमने हिदायत दी, हमने उनकी रहनुमाई की, इला सिरात मुस्तकीम सीधे रास्ते की तरफ, सीधे रास्ते की तरफ। ज़ालिका हुदल्लाह वो अल्लाह की हिदायत है, यहदी वो रहनुमाई करता है, हिदायत देता है, बिही इसके जरिए से, मैं यशाउ जिसे वो चाहता है, मिन इबादिही अपने बंदों में से, मिन इबादिही अपने बंदों में से, वलौ अशरकू और अगर ये शिर्क करते, लहबिता तो अलबत्ता ज़ाय हो जाते, हबिता का माना होता है ज़ाया हो जाना, अनहुम उनसे, मा कानू यामलून वो जो अमल करते थे, यानी जो अमल उन्होंने किया था या करते थे वो ज़ाया हो जाता। यानी अगर ये हजरात जो है, ये सारे जिनका तज़किरा है, ये भी शिर्क कहते तो इनके सारे अमाल भी ज़ाया हो जाते। उलाइका यही लोग है, अल्लज़ीना आतैनाहुम
जिन्हें हमने दी है किताब किताब हिकमत और नबूवत। फ़इन यकफुर बस अगर इनकार करे बिहा इसका हाउलाई ये लोग फ़क़द वक्कलना तहकीक हमने मुकर्रर कर दी, वक्कलना हमने मुकर्रर कर दी बिहा इसके साथ कौमन एक कौम को लईसु बिहा वो नहीं होंगे, लईसु नहीं होंगे वो बिहा इसके बिकाफिरीन इनकार करने वाले। यानी यही वो लोग हैं जिन्हें हमने किताब हिकमत और नबूवत अता की। अब अगर ये लोग इन बातों को ना माने तो हमने इन बातों के लिए एक ऐसी कौम मुकर्रर कर दी जो इनका इनकार नहीं करेगी। उलाइका यही लोग हैं अल्लज़ीना हदल्लाह जिन्हें हिदायत दी अल्लाह ताला ने, फबिहुदाहुम इक़्तदे, फबिहुदाहुम इक़्तदे, ठीक है, लेकिन जब अलग पढ़ेंगे फबिहुदाहुम इक़्तदे इज्तनिब के वजन पर, तो इनकी हिदायत की तू पैरवी कर। कुल आप कह दीजिए ला असअलुकुम मैं तुमसे सवाल नहीं करता अलैहि इस पर अजरन किसी उजरत का, इन हुआ नहीं है वो इल्ला मगर नसीहत लिल आलमीन तमाम जहान वालों के लिए। यानी यही वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने हिदायत अता फरमाई, तो आप इन्हीं के रास्ते की पैरवी कीजिए। और आप ये भी फरमा दीजिए कि मैं तुमसे इस पर किसी उजरत का सवाल नहीं करता, ये तो अहले आलम के लिए सिर्फ एक नसीहत है। तो ये इन आयात का तर्जुमा है जो आपके सामने कर दिया। उम्मीद करता हूँ तर्जुमा समझ में आ गया होगा। तर्जुमा समझ में आ गया? तो गुज़श्ता सबक में अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इब्तिदा से ही हिदायत से नवाजा था, तो उन्होंने शिर्क के खिलाफ वाज़ेह दलील पेश की जिसका तज़किरा जो है पिछले सबक में हो चुका है। लेकिन मुश्रिकीन आपकी बात तस्लीम करने पे तैयार नहीं हुए, बल्कि आपसे झगड़ा करने लगे। तो इन आयात में अल्लाह ताला ने उसी दलील की तरफ इशारा फरमाया है। इन आयात में अल्लाह ताला ने उसी दलील की तरफ इशारा फरमाया है। वतिल्का हुज्जतुना आतैनाहा इब्राहीम अला कौमी, यही हमारी दलील है जो हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी कौम के खिलाफ में दी। लेकिन मुशरिक कौम ने इसको तस्लीम ना किया और फिर फरमाया हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तौहीद परस्ती और शिर्क की तरदीद की वजह से बुलंद दरजा अता फरमाया। और हमारा कानून ये है कि नरफ़अ दरजात मन नशा, हम जिसको चाहे दरजात बुलंद कर देते हैं। अल्लाह ताला हर शख्स की सलाहियत, इस्तेदाद और क़ल्बी हालत से वाकिफ़ है। वो अपनी हिकमत के मुताबिक जिसको इस काबिल समझता है उसके दरजात जो है बुलंद फरमा देता है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे अल्लाह ताला ने ख़ास मेहरबानी फरमाई और उनके दरजात बुलंद कर दिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बुलंदी दरजात कई वजूहात से हुई। उन्होंने कौम के सामने अलल ऐलान शिर्क से बेजारी का इजहार किया और कहा इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरा अस्समावाति वल अर्ज़, मैं अपना रुख तौबा जिस्म और जान उस जात की तरफ करता हूँ जो ज़मीन और आसमान का मूजिद है, आदम से वजूद में लाने वाला है, हनीफा वमा अना मिनल मुश्रिकीन,
میں ہر طرف سے کٹ کر صرف اسی کی طرف لگنے والا ہوں اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ تو یہ آپ کی فکر کی بلندی اور عقیدے کی پختگی تھی جو آپ کے رفع درجات کا سبب بنی۔ فرشتوں کے درجات بھی اسی وجہ سے بلند ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو مانتے ہیں، اس کا ذکر اور عبادت کرتے ہیں۔ انبیاء بھی توحید باری تعالیٰ کے امام اور مبلغ ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بھی بلند فرما دیتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو ابو الانبیاء ہے، آپ کی اولاد میں اللہ تعالیٰ نے ہزاروں نبی اور رسول مبعوث فرمایا۔ بنی اسرائیل کے آخری رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ ہی کی اولاد میں سے ہے۔ عقیدے کی پاکیزگی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حسن اخلاق، عبادت میں انہماک اور مخلوق خدا سے کمال درجے کی ہمدردی بھی عطا کر رکھی تھی۔ تو یہ اوصاف بھی آپ کی بلندی درجات کا سبب بنے۔ فرمایا ان ربک حکیم علیم، تیرا رب حکیم ہے، اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں، وہ علیم بھی ہے، اس کو ذرے ذرے کا علم ہے، وہ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال مشرکین ابراہیم علیہ السلام کی دلیل کا جواب نہ دے سکے، لیکن وہ اپنی خفت مٹھانے کے لیے آپ کو طرح طرح کی تکلیفیں دینے لگے۔ دوسری صورتوں سے معلوم ہوتا ہے دلائل سے ناکامی کے بعد انہوں نے کئی قسم کی اذیتیں پہنچائی، حتیٰ کہ آپ کے قتل کے در پہ ہوئے، لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد ہمیشہ آپ کے شامل حال رہی۔ دشمن آپ کو نقصان نہ پہنچا سکے، حتیٰ کہ ان کی طرف سے آپ کو زندہ جلا ڈالنے کا جو منصوبہ تھا وہ بھی بری طرح ناکام ہو گیا۔ بالآخر آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہجرت کا حکم آ گیا۔ تو اللہ تعالیٰ جس انسان پہ بہت زیادہ احسان کرتا ہے اسے منصب نبوت سے نوازتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہ سب سے بڑا احسان تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جلیل القدر پیغمبر بنایا، اور پھر دوسرا بڑا احسان یہ کہ آپ کی نسل سے ہزاروں انبیاء اور رسولوں کو مبعوث فرمایا۔ اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اسی احسان کا ذکر فرمایا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق علیہ السلام جیسا عظیم بیٹا، یعقوب علیہ السلام جیسا پوتا عطا فرمایا۔ یعقوب علیہ السلام کو اسرائیل بھی کہا جاتا ہے، اس لیے آپ کی اولاد بنی اسرائیل کہلاتی ہے۔ تفسیری روایات کے مطابق آپ کی اولاد میں سے اللہ تعالیٰ نے 4000 نبی پیدا فرمائے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اسحاق علیہ السلام کا پہلے ذکر کیا ہے، اسماعیل علیہ السلام کا بعد میں، حالانکہ اسماعیل علیہ السلام عمر میں بڑے ہیں۔ مفسرین اس کی 2 وجوہات بتاتے ہیں۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کے وقت تک آپ کی والدہ حضرت سارہ بہت بوڑھی ہو چکی تھی۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 برس تھی، اور کم و بیش اتنی سارہ کی تھی۔ تو اس عمر میں بچے کی پیدائش اللہ تعالیٰ کی خاص قدرت اور انعام ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ہی آپ کو یعقوب علیہ السلام
جیسا پوتا عطا کیا، تو یہ بھی بہت بڑا احسان ہے۔ روایات کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 175 سال عمر پائی، تو اسی دوران حضرت یعقوب علیہ السلام کی ولادت بھی ہو گئی۔ کیونکہ یہ دونوں چیزیں غیر معمولی طور پہ پیش آئی، اس لیے اسحاق علیہ السلام کا ذکر پہلے کرنے کی ایک وجہ تو یہ ہے، اور آپ کو دوسری فوقیت اس وجہ سے حاصل ہے کہ آپ آزاد عورت سارہ کے بطن سے پیدا ہوئے، جبکہ اسماعیل علیہ السلام حضرت ہاجرہ کے بطن سے، جن کو لونڈی کے طور پہ شاہ مصر نے حضرت سارہ کو دیا تھا۔ اگرچہ حقیقت میں وہ لونڈی نہیں تھی، لیکن مصر میں وہ لونڈی کی حیثیت سے وقت گزار رہی تھی۔ بہرحال اسماعیل علیہ السلام اگرچہ اسحاق علیہ السلام سے 14 سال بڑا ہے، لیکن دو وجوہات کی بنیاد پہ اللہ تعالیٰ نے اس مقام پر اسحاق علیہ السلام کا تذکرہ پہلے کیا، اور پھر فرمایا کلًا ہدینا، سب کو ہم نے ہدایت دی۔ پھر آگے احسان ہی کے تسلسل میں فرمایا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ، اس سے پہلے ہم نے نوح علیہ السلام کو ہدایت دی۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے آبا و اجداد میں سے حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر فرمایا، جبکہ دونوں انبیاء کے درمیان بڑا طویل زمانہ حائل ہے۔ وَمِن ذُرِّيَّتِ داود وسلیمان وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ، اور آپ کی اولاد میں داود، سلیمان، ایوب، یوسف، موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو ہدایت عطا کی۔ یہاں پر ذریتہ ہی میں ہا کی ضمیر کو اگر نوح علیہ السلام کی طرف لوٹایا جائے تو بھی درست ہے، کیونکہ حقیقت میں ابراہیم علیہ السلام بھی حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ہی ہے، اس لیے باقی سارے مذکورہ انبیاء بھی انہی کی اولاد میں شمار ہوتے ہیں۔ اور اگر ذریتہ ہی کی ضمیر کو ابراہیم علیہ السلام کی طرف لوٹایا جائے تو بھی ٹھیک ہے، کیونکہ یہ سب ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے۔ ان انبیاء میں سے کچھ تو براہ راست حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے، اور کچھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے۔ تو یہاں پر مذکور کل 18 انبیاء کرام میں سے 14 تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے، اور باقی 4 آپ کی نسل سے نہیں بلکہ براہ راست حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد سے ہے، جو کہ موجودہ پوری نوع انسانی کے باب ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہیں، لہذا آپ کی اولاد میں سے نہیں ہے۔ حضرت یونس اور یسع علیہ السلام کے متعلق بھی آتا ہے کہ وہ اولاد ابراہیم میں سے نہیں ہے، اور خود حضرت نوح علیہ السلام تو سب کے بزرگ تھے، تو آپ بھی اولاد ابراہیم میں سے خارج ہے، باقی سب انبیاء ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے۔ تو فرمایا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں۔ یہ سب اللہ کے نیک بندے تھے، تو انہوں نے بہتر بدلہ پایا۔ پھر آگے فرمایا وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَا وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ، ہم نے حضرت زکریا، یحییٰ، عیسیٰ اور الیاس علیہ السلام کو بھی ہدایت سے نوازا۔ کل من الصالحین، یہ سب کے سب نیکوکاروں میں سے تھے۔ صالح اس شخص کو کہتے ہیں جو اللہ کے حقوق بھی ادا کرتا ہے اور بندوں کے حقوق بھی ادا کرتا ہے، یعنی حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کا خیال رکھتا ہے۔ پھر آگے فرمایا وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا، یہ سب اللہ کے پیغمبر تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ہدایت دی۔ چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ ہونے والے احسانات کا تذکرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی اولاد میں سے کتنے جلیل القدر انبیاء علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ تو ان آیات میں انبیاء علیہ السلام کا ذکر مختلف گروپوں کی صورت میں ہوا۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ گروپ انبیاء کی بعض مشترک خصوصیات کی بنا پہ وجود میں آیا ہے۔ مثلا حضرت ابراہیم ایوب علیہ السلام اور یونس علیہ السلام کا تعلق
ابتلا کے گروپ میں سے ہے کہ ان کو آزمایا گیا، آزمائش میں مبتلا کیا گیا۔ ایوب علیہ السلام لمبی بیماری میں مبتلا رہے، یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے۔ بعض انبیاء ایسے ہیں جن پہ ابتلا اور خوشحالی والے دونوں دور آئے، جیسے یوسف علیہ السلام ہے کہ غلام بھی بنے اور تخت شاہی پر بھی بیٹھے۔ اسی طرح داؤد اور سلیمان علیہ السلام حکومت کے لحاظ سے مشترک اقدار کے حامل ہیں۔ یوسف علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام بھی حکومت ملنے کی وجہ سے اس گروپ میں شامل ہے۔ بعض انبیاء کو عجیب معجزات عطا ہوئے، ان میں موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کے نام قابل ذکر ہے۔ اور بعض پیغمبر ایسے بھی ہیں جن کا کوئی پیروکار نہیں بنا، جیسے لوط علیہ السلام۔ آپ اللہ کے عظیم رسول ہیں لیکن قوم میں سے کوئی بھی ایمان نہیں لایا۔ جب ہجرت پہ نکلے تو صرف بیٹیاں ساتھ تھی، بیوی بھی پیچھے رہ گئی۔ اور بعض انبیاء عبادت اور ریاضت میں بہت بڑے ہوئے تھے، جیسے الیاس، زکریا، یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام۔ ان 18 انبیاء کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ، ان سب کو ہم نے جہاں والوں پہ فضیلت بخشی۔ تو یہ دوسرا بڑا احسان ہے، انہیں نبی بنایا، ہدایت دی، اور پھر اپنے اپنے زمانے میں تمام انبیاء باقی لوگوں پہ فضیلت رکھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو علم اور حکمت عطا کی، بعض کو حکومت اور سلطنت بھی دی، تو یہ بھی فضیلت کی بات ہے۔ آخرت میں تو اس فضیلت کا بہت بہتر ثمرہ ظاہر ہوگا۔ تو بہرحال یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مشرکین کے سامنے دلیل پیش کرنے کے سلسلے میں ان کی اپنی فضیلت کا ذکر ہوا، اور آپ پر احسانات کے ضمن میں آپ کی اولاد میں پیدا ہونے والے انبیاء کا ذکر ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی طرح ان سب پہ اپنے احسان فرمایا۔ تو ان انبیاء کا ذکر کر کے قرآن مجید کے اولین مخاطبین کو یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی وہی مشن ہے جو تمام سابقہ انبیاء کا تھا، لہذا انہیں ان کی بات کو بصر اور چشم تسلیم کر لینا چاہیے۔ پھر آگے فرمایا وَمِنْ آبَائِهِمْ، یہاں مذکورہ انبیاء کے آباء و اجداد میں سے بعض کو بزرگی عطا فرمائی تو اس کا ذکر فرما رہی۔ یہاں پہ من تبعیضیہ ہے، یعنی سارے کے سارے آباء اجداد کو نہیں بلکہ ان میں سے بعض کو شرف عطا فرمایا، ان کو صحیح راستے کی طرف رہنمائی فرمائی، ان کو ہدایت بخشی۔ البتہ بعض انبیاء کے آباء و اجداد کافر اور مشرک بھی ہوئے۔ خود ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر کا تذکرہ آپ کے سامنے آ چکا ہے۔ وذریاتہم، اور ان انبیاء کی اولادوں میں سے بھی بعض کو اعلیٰ درجات عطا کیے، ایمان کی دولت نصیب کی، بعض کو نبوت سے نوازا، تاہم بعض کفر، شرک اور معصیت میں بھی مبتلا رہے۔ پھر فرمایا وَإِخْوَانِهِمْ، اور ان انبیاء کے بھائیوں میں سے بھی بعض کو فضیلت عطا کی اور ان کے درجات بلند کیے۔ بہرحال مجموعی طور پہ انبیاء اور ان کے متعلقین کے بارے میں فرمایا وَاجْتَبَيْنَاهُمْ، ہم نے ان کو منتخب کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی صلاحیتوں سے باخبر تھا، اس لیے ان کو پسند فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی نیکی، تقوی اور ایمان کو پسند فرمایا اور سب کو عزت اور شرف سے نوازا۔ اس دنیا میں بھی ان کو اعلیٰ مقام پہ فائز کیا اور آخرت میں بھی ان کے لیے اعلیٰ درجات کا وعدہ فرمایا۔ ان کے انتخاب سے یہی مراد ہے۔ تو انبیاء علیہ السلام اور ان کے متعلقین کو منتخب فرمایا۔ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور ان کی صراط مستقیم کی طرف رہنمائی بھی فرمائی۔ ظاہر ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ کسی خاص کام کے لیے منتخب کرتا ہے پھر اس کی رہنمائی بھی کرتا ہے۔
اور سیدھا راستہ وہی ہے جو اللہ کی توحید اور اس کی اطاعت کا راستہ ہے۔ تمام انبیاء یہی کہتے ہیں نحن لہ مسلمون، ہم صرف اللہ ہی کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنے والے ہیں، اسی کی وحدانیت کو مانتے ہیں۔ وہ کہتے تھے نعبد الہ واحدہ، ہم صرف ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں، عبادت میں غیر اللہ کو شریک نہیں کرتے۔ فرمایا ذالک ھدی اللہ، یہی اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے، یہدی بہ من یشاء من عبادہ، اس کے ساتھ ہدایت دیتا ہے اپنے بندوں میں سے جسے چاہے۔ ہر شخص کی نیت، ارادے، صلاحیت اور باطنی عزائم کے مطابق اس کو ہدایت دیتا ہے۔ جن لوگوں کی صلاحیتیں درست ہوتی ہے انہیں اس ہدایت سے سرفراز فرماتا ہے۔ پھر آگے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا، اگر اللہ کے منتخب بندے اور پیغمبر بھی شرک کا ارتکاب کرتے لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تو ان کی بھی تمام اعمال ضائع ہو جاتے۔ تو شرک اتنی بری چیز ہے کہ بالفرض اگر اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے بھی اس میں ملوث ہو جائے تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی معاف نہیں کرتا، بلکہ ان کے تمام کیے دھرے پہ پانی پھیر دیتا ہے۔ سورہ زمر 24ویں پارے میں آتا ہے وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ آپ کی طرف بھی اور آپ سے پہلے رسولوں کی طرف بھی ہم نے وحی کی لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، اگر بالفرض، یہ تو ممکن نہیں ہے، فرض کر لیتے ہیں، اگر بالفرض آپ بھی شرک کا ارتکاب کریں یا سابقہ نبی شرک کا ارتکاب کرتے تو سب کے اعمال ضائع ہو جاتے۔ تو معلوم ہوا کہ شرک بہت ہی قبیح چیز ہے۔ 100 سال کی عبادت ایک لمحے میں غرق ہو جاتی ہے۔ البتہ اگر معافی مانگ لے تو بات بن جائے گی، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے۔ التوبۃ معروضۃ قبل الموت، موت سے پہلے پہلے توبہ قابل قبول ہے، لیکن اگر شرک سے باز نہیں آئے گا تو کسی نیکی کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ سورہ رات میں آتا ہے کہ لوگ نیکیوں کے بڑے بڑے پہاڑ لے کر آئیں گے، مگر جب کفر شرک سامنے آئے گا تو وہ پہاڑ ایسے اڑ جائیں گے جیسے ہوا میں راکھ اڑ جاتی ہے، ایسے اعمال کا کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا، کیونکہ نیکی کی قبولیت کے لیے ایمان اور عقیدے کی درستگی لازم ہے۔ نجات اس شخص کے لیے ہے وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَىٰ وَهُوَ مُؤْمِنٌ، جو نیک اعمال انجام دے گا بشرطے کہ اس کا ایمان صحیح ہو۔ ایمان کی درستگی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور شرک سے بیزاری کے ذریعے ہوتی ہے۔ جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور قوم کے سامنے اعلان کیا اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، میں ان سے بیزار ہوں جن کی تم پوجا کرتے ہو۔ آپ نے اپنی قوم کے لوگوں سے یہ بھی کہا اُفٍّ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، افسوس ہے تم پر اور ان پر جن کی اللہ کے علاوہ تم عبادت کرتے ہو۔ وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا، ہمارے اور تمہارے درمیان نفرت کی دیوار حائل ہے اور یہ دیوار اسی طرح رہے گی حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَحْدَهُ، یہاں تک کہ تم اللہ پہ ایمان لے آؤ۔ انبیاء علیہ السلام بلا شک و شبہ شرک سے پاک ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بالفرض اگر یہ بھی شرک کا ارتکاب کرتے تو ان کے سارے اعمال ضائع ہو جاتے۔ تو یہ بات سب لوگوں کو اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ جب انبیاء کرام بھی اس سے مستثنا نہیں ہے تو پھر شرک کرنے والے کسی شخص کو معافی کیسے مل سکتی ہے؟ تو شرک سے ہمیشہ اجتناب کرنا چاہیے، ورنہ خطرہ ہے کہ تمام اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کی فضیلت بیان فرمائی اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوہ، یہی وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے کتاب، حکمت اور نبوت عطا کی۔
अंबिया अलैहिस्सलाम पे वही नाजिल होती रही, उनमें से बाज को मुकम्मल किताब अता फरमाई और बाज पर सहीफे नाजिल फरमाए। बाज अंबिया को इस बात का पाबंद बनाया कि वो साबिका कुतुब और सहाइफ ही की नशर व इशाअत करें, उनको अलहदा शरीयत नहीं दी। तो अंबिया का जिक्र करने के बाद कुरान मजीद के अव्वलीन मुखातबीन की तरफ रुए सुखन को कर दिया। फयकफुर बिहा हाउला, कि अगर ये लोग इसके साथ कुफर करें। यहाँ हाउलाई की ज़मीर मक्के वालों की तरफ लौटती है, क्योंकि कुरान मजीद के अव्वलीन मुखातबीन वही थे, वही लोग नबी किताब और शरीयत का इनकार करते थे। सूरह यूसुफ में इस बात की वजाहत है, इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून, हमने कुरान मजीद को अरबी जुबान में अरबी बोलने वाले लोगों की तरफ नाजिल किया ताकि तुम समझ सको। फरमाया अगर ये मक्की वाले इसका इनकार कर दे, फ़क़द वक्कलना बिहा क़ौमा लैसू बिहा बिकाफ़िरीन, तो हमने इसके साथ ऐसे लोगों को मुकर्रर कर दिया है जो कुफर करने वाले नहीं है। मकसद ये कि अगर अव्वलीन मुखातबीन अल्लाह के दीन पर और पैगंबर पे ईमान नहीं लाएंगे तो अल्लाह ताला उनकी जगह दूसरे लोगों को खड़ा कर देगा जो ईमान ला कर दीन के मददगार साबित होंगे। तो ऐसा ही हुआ, जब मुशरिकीन मक्का ने मुखालफत की तो मदीने वालों ने खुशी खातिर से दीन को कबूल किया और इसकी हिमायत का यकीन दिलाया। जब आप हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए तो इर्द गिर्द के तमाम कबाइल आपके जानिसार बन गए। तो यही अव्वलीन लोग हैं जो इस्लाम का झंडा लेके दुनिया में फैल गए। इस्लाम की आबियारी इन्हीं लोगों के हाथों से हुई और ये लोग पूरी दुनिया के मुअल्लिम बनकर उभरे। बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुब्बुल अंसार आयतुल ईमान, कि अंसार मदीना के साथ मोहब्बत रखना ये ईमान की निशानी है और इनके साथ बोझ रखना ये निफाक की अलामत है। यही वो लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने अपने नबी की रफाकत के लिए मुंतखब फरमाया और इसी बात को अल्लाह ताला ने सूरह मोहम्मद में इस तरह बयान फरमाया, वइन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, वइन ततवल्लौ, अगर तुम रूह गर्दानी करोगे, यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, तो अल्लाह ताला तुम्हारी बजाय दूसरे लोगों को ले आएगा जो तुम्हारी तरह नहीं होंगे। चुनांचे हम देखते हैं तातारी इस्लाम के सख्त दुश्मन थे और बकौल मौलाना शबली नअमानी रहमतुल्लाह अलैह के उन्होंने तकरीबन 1 करोड़ मुसलमानों को कत्ल किया, लेकिन थोड़े अरसे बाद ही ये लोग इस्लाम के अलमबरदार बन गए। अल्लाह ने ईमान की दौलत नसीब फरमाई, जब अपने बेगाने हो गए तो अल्लाह ताला ने बेगानों को अपना बना दिया। तुर्कों का भी यही हाल था, इब्तिदा में इस्लाम के बदतरीन दुश्मन थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुर्कों को कुछ ना कहो जब तक वो खुद छेड़छाड़ की इब्तिदा न करें। फिर एक वक्त आया कि अल्लाह ताला ने इन्हीं तुर्कों को इस्लाम की तरफ माइल कर दिया। ये तारीख शायद है कि एक दिन में तकरीबन 4 लाख तुर्क मुसलमान हुए। तो अल्लाह ताला का कानून आज भी वही है कि अगर आज का मुसलमान दीन से गफलत करेगा तो अल्लाह ताला उसकी जगह किसी दूसरे को खड़ा कर देगा जो उसके दीन को आगे बढ़ा सके। इस तरह दीन तो कायम दायम रहेगा, लेकिन ये मुसलमानों की बदकिस्मती होगी कि वो दीन के पौधे की आबियारी ना कर सके। जब अरबों में सलाहियत बाकी ना रही तो वो भी जलील हो गए। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा। तो बहरहाल
علامہ اقبال مرحوم रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, मुसलमानों जब तुमने दीन का दामन छोड़ दिया तो अल्लाह ताला ने इस सिक्कों में से एक आदमी खड़ा कर दिया जिसने दीन की डूबती हुई कश्ती को सहारा दिया। मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद सिख ही तो थे, आपने 500 उलमाए किराम को कुरान मजीद की तफसीर पढ़ाई। मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह अलैह का बाप भी सिख था, उन्होंने भी बेशुमार लोगों को कुरान और हदीस की तालीम दी। लेकिन मुसलमान क्या कर रहे हैं, उन्होंने दीन से क्यों एराज किया? दीन तो बहरहाल जिंदा रहेगा, अल्लाह ताला ये काम किसी दूसरी हस्ती से ले लेगा, लेकिन हमारी तजलील जरूर होगी। इसीलिए फरमाया कि अगर ये मक्की वाले दीन का इनकार करेंगे तो हम इनकी जगह दूसरे लोगों को ले आएंगे जो आगे बढ़कर इसका दामन जो है वो थाम लेंगे। उलाइका अल्लज़ीना हदल्लाह, यही वो लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत दी। इससे मुराद वही अंबिया किराम है जिनका जिक्र हो चुका है कि ये हिदायत याफ्ता लोग हैं। तभी हुदा हो मुक्तदी, आप भी इन्हीं की हिदायत की इक्तिदा करें। तो ये खिताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो रहा है कि आप भी इन अंबिया के तरीके को अपना कर दीन के काम को आगे बढ़ाएं। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि 3 चीज़ें अंबिया की हिदायत का जुज़ है। पहली चीज़ तौहीद है, इस पर सब मुत्तफिक है। तो आप भी अल्लाह ताला की वहदानियत, उसकी ज़ात और सिफ़ात, उसकी इबादत, शिर्क से बेजारी वगैरह के मामले में साबिक़ा अंबिया की इत्तिबा करें। दूसरी चीज़ अखलाक हमीदा और सिफ़ात कामिला है, तो ये चीज़ें भी अंबिया अलैहिमुस्सलाम में बदरजा अतम मौजूद थी। आप भी अपने अंदर ये चीज़ें पैदा करके इन्हीं का इक्तिदा करें। और तीसरी चीज़ अहकाम और शराए हैं, बहुत से अहकाम और शराए सारे नबियों में मुश्तरक रहे, आप भी उन पर चलते रहे। उसूल फ़िक़्ह वाले बताते हैं कि साबिक़ा उम्मतों के जो अहकाम कुरान मजीद या हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से बयान हुए हैं, अगर उनकी तरदीद नहीं की गई तो वो भी हमारे लिए काबिल अमल है। मुख्तलिफ अंबिया की शराय में बात चीज़ें मुख्तलिफ होती है, लेकिन उसूल दीन तमाम नबियों के मुश्तरक होते हैं, तो आप भी उन पर कारबंद रहें। फिर एक उसूली बात समझा दी गई तबलीग दीन के हवाले से, कुल ए पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप कह दीजिए, ला असअलुकुम अलैहि अजरा, मैं तुमसे कोई मुआवजा तलब नहीं करता, दीन का काम में कोई तिजारत के तौर पे नहीं करता, बल्कि ये हक परस्ती की तालीम मेरे फ़राइज़ मनसबी में शामिल है जिसे मैं अदा कर रहा हूँ। अल्लाह के तमाम नबियों का ये तरीका रहा है कि वो तबलीग दीन की कोई फीस तलब नहीं करते। दूसरे मकाम पे आता ही नजर इल्ला अला रब्बिल आलमीन, कि मेरा अजर जो है वो तो अल्लाह ताला की जिम्मे है जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। हम अंबिया की जमात हमेशा बेलौस होते हैं, हम किसी जाती गर्ज के लिए दीन का काम नहीं करते। हम जो चीज़ आपको पेश कर रहे हैं, इन हुआ इल्ला ज़िक्र लिल आलमीन, ये तो तमाम जहान वालों के लिए एक नसीहत है। हमारी ख्वाहिश है कि लोग इस नसीहत को कबूल कर लें, तौहीद का रास्ता इख्तियार कर लें, कुफ्र, शिर्क और मासियत को छोड़ दें, ताकि अल्लाह ताला के गज़ब से बच जाए। क्योंकि दीन नाम ही खैर ख्वाही का है, हम तो खैर ख्वाही के तौर पे तुम्हें सिरात मुस्तकीम की तरफ बुलाते हैं। तो इस आयत में ये बात वाज़ेह कर दी गई कि नबी लोगों से कोई मुआवजा तलब नहीं करता। दूसरी जगह मौजूद है, जो कुछ हमने मांगा है उसे अपने पास रखो, हमारी दावत को कबूल करके फलाह पा जाओ या इनकार करके दायमी जिल्लत का शिकार हो जाओ। तो अब ये तुम्हारी फिक्र पे मौकूफ है। अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।